बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। बहर अहमर में हौसियों के हमले, अमेरिका ने चीन से मदद मांग ली। गैर मुल्की खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका ने गुज़िश्ता 3 महीनों के दौरान चीन के आला हुकाम के साथ मुतअद्दिद बार बहर अहमर में हौसियों के हमलों का मामला उठाया है। दूसरी जानिब अमरीकी सेंट्रल कमांड का कहना है कि हौसियों के 2 एंटीशिप मिसाइल तबाह कर दिए गए हैं जो बहरा अहमर में हमले के लिए तैयार थे। सेनेट काम का कहना था कि हौसियों के एंटीशिप मिसाइल बहरा अहमर में हमले के लिए तैयार थे। बताया जा रहा है कि हौसियों के मिसाइल तजारती जहाज़ों और खित्ते में अमरीकी बहरिया के जहाज़ों के लिए खतरा है और अमरीका के लिए खतरा पैदा करने वाले जहाज़ों को तबाह कर दिया जाएगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं हौसियों का अमेरिका और बरतानवी स्टाफ को यमन छोड़ने का हुक्म। यमन में हमलों के बाद हौसियों ने अक़वाम मुत्तहिदा और इसकी मुतल्लिका एजेंसियों में काम करने वाले बरतानवी और अमरीकी स्टाफ को मुल्क छोड़ने का हुक्म दे दिया। गैर मुल्की खबरसा एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक हौसियों के ज़ेर कंट्रोल यमन के दारुल हुकूमत सीना में हुकाम ने अक़वाम मुत्तहिदा के रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर को ख़त लिख कर वार्निंग देते हुए कहा है कि अमरीका और बरतानवी शहरियत वाले स्टाफ रुकन के पास मुल्क छोड़ने के लिए 1 माह की मोहलत है। उन्होंने कहा है कि डेडलाइन ख़त्म होने के फ़ौरन बाद मुल्क छोड़ दें और डेडलाइन के बाद मुल्क छोड़ने के लिए सिर्फ 24 घंटे का नोटिस दिया जाएगा। दूसरी जानिब अक़वाम मुत्तहिदा के एक अहलकार ने बताया है कि हौसियों की जानिब से लिखे गए ख़त का तमाम शराकत दारों को इल्म है और देख रहे हैं कि अगला कदम क्या होगा। उन्होंने कहा है कि यमन में अक़वाम मुत्तहिदा के ह्यूमैनिटेरियन कोऑर्डिनेटर भी बरतानवी शहरी हैं। वाज़ेह है कि हौसियों की जानिब से मुल्क को छोड़ने का हुक्म अमेरिका और बरतानिया की जानिब से मुश्तरका हमले के बाद सामने आया है। अमेरिका ने खुद से भी कई एक हमले किए हैं जबकि मंगल को बरतानिया के साथ मिलकर भी हौसी टारगेट्स को निशाना बनाया गया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं अक़वाम मुत्तहिदा ने फ़लस्तीन में इंसानी सूरत हाल को खौफनाक करार दे दिया। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुटेरेस का कहना है कि फ़लस्तीन में इंसानी सूरत हाल इंतहाई खौफनाक है। गैर मुल्की खबरसा एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुटेरेस ने अपने एक बयान में कहा है कि इसराइल की जानिब से 2 रियासती हल को बार बार मुस्तरद करना नाकाबिल कबूल है। उन्होंने कहा है कि गजा की पूरी आबादी हालिया तारीख में बेपनाह तबाही बर्दाश्त कर रही है और फ़लस्तीनी अवाम की इज्तिमाई सज़ा के लिए कोई भी जवाब पेश नहीं किया जा सकता। अंतोनियो गुटेरेस का कहना था कि फ़लस्तीन में इंसानी सूरत हाल खौफनाक है और गजा में वबाई अमराज फैलने के इम्कानात हैं। वाज़ेह है कि इसराइल ने फ़लस्तीन की मज़ाहमती तंजीम हमास को 2 माह के लिए जंग बंदी की तजवीज़ दे दी है। इसराइल तमाम यरगमालियों की रहाई के लिए गजा में 2 माह की जंग बंदी पर आमादा हो गया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं अमेरिका ने गजा में बफर जोन बनाने की इसराइली तजवीज़ मुस्तरद कर दी। अमेरिका की जानिब से गजा में इलाकाई तब्दीलियों और गजा में बफर जोन बनाने की इसराइली तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया। बैनुल-अक़वामी खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी वज़ीर ख़ारिजा एंथनी ब्लिंकन का इस हवाले से कहना है कि इसराइल को 7 अक्टूबर जैसा हमला दोबारा होने से रोकने का हक है, लेकिन जब गजा की मुस्तकिल हैसियत की बात आती है तो हम बहुत वाज़ेह हैं। अमेरिकी वज़ीर ख़ारिजा एंथनी ब्लिंकन ने मज़ीद कहा है कि हम इसकी सरजमीन पर तजावुज़ात ना करने के बारे में वाज़ेह हैं। नकल मकानी करने वालों के घरों को वापसी की हमायत करते हैं। दूसरी जानिब वस्ती गजा में ज़मीनी लड़ाई के दौरान एक ही दिन 24 इसराइली फ़ौजियों की हलाकत पर इसराइल चीख उठा है। इसराइली वज़ीर आज़म, सदर और कौमी सलामती के वज़ीर ने मुश्किल तरीन दिन का एतराफ़ कर लिया। रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक 22 जनवरी का दिन 7 अक्टूबर के बाद गजा में इसराइली फौजियों के लिए सबसे मोहलिक तरीन दिन रहा। इसराइल के परेशान वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने कहा कि 24 फौजियों की हलाकत के साथ ये जंग शुरू होने के बाद का मुश्किल तरीन दिन है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं इसराइल ने हमास के साथ जंगबंदी के लिए 6 शराइत रख दी। तुर्क मीडिया इसराइल ने हमास के साथ 2 माह तक जंग बंदी और कैदियों के तबादले के लिए 6 शराइत पेश कर दी और अगले 48 घंटे के दौरान पेशरफ्त का इम्कान है। तुर्क सरकारी खबरसा एजेंसी के मुताबिक इसराइली न्यूज़ चैनल 12 ने दावा किया है कि इसराइल ने 6 शराइत पेश कर दी हैं
اور اب سازشوں کے ذریعے فلسطینی مزاحمتی گروپ حماس کے جواب کا منتظر ہے اور اس کا جواب 48 گھنٹوں کے دوران متوقع ہے۔ چینل 12 کے مطابق حماس سے بات کرنے کے بعد سازشوں کا جواب آج یا کل تک آنے کا امکان ہے، جس میں طے ہوگا کہ آیا اس پر پیش رفت ہو سکتی ہے یا نہیں، جبکہ حماس کا مطالبہ ہے کہ جب تک اسرائیل غزہ کو آزاد نہیں چھوڑ دیتا تب تک جنگ جاری رہے گی اور قیدیوں کا تبادلہ بھی اسی وقت ہوگا۔ اسرائیلی عہدیدار کا نام ظاہر کیے بغیر رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران ہمیں معلوم ہوگا کہ ہم مذاکرات شروع کرنے کے لیے آگے بڑھ سکتے ہیں یا نہیں۔ خیال ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے پیر کو بتایا تھا کہ اسرائیل نے 2 ماہ کی جنگ بندی اور قیدیوں کے تبادلے کے لیے پیشکش کی ہے، لیکن شرائط کے حوالے سے کچھ نہیں بتایا تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں 28 دن تک زیر آب رہنے والی مسافر آبدوز کا منصوبہ۔ یورپی ملک آسٹریا کی ایک مقامی کمپنی نے 4 ہفتوں تک زیر آب رہنے والی مسافر آبدوز کا منصوبہ پیش کر دیا۔ کمپنی میگالو کی 165.5 میٹر لمبی میگالو M5 نامی سپر سب میرین میں بیک وقت 20 مسافر اور عملے کے 40 افراد کے سوار ہونے کی گنجائش ہے اور یہ 28 دنوں تک مسلسل زیر آب رہنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اس سپر آبدوز میں ایک سوئمنگ پول، وائن سیلر اور سینما موجود ہے، تاہم اس کی تعمیری لاگت $2 ارب تک کی ہے، جو اس بات کی جانب اشارہ کرتی ہے کہ اس سے صرف عمرہ ہی مستفید ہو سکتے ہیں۔ آسٹریا کے شہر گراز کی مقامی کمپنی کی جانب سے بنائی جانے والی یہ آبدوز 250 میٹر کی گہرائی تک جا سکتی ہے۔ کمپنی کے CEO نے کہا ہے کہ کمپنی نے اپنا ہدف موجودہ سپر یاٹ کا تجربہ رکھنے یا نہ رکھنے والے ارب پتی افراد کو رکھا ہے، کیونکہ یہ لوگ انتہائی نوعیت کی انفرادیت، تحفظ، ایڈونچر یا تجربے کا تقاضا کرتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اس کا ایک نیا منصوبہ ہونے کی وجہ سے مالی وسائل کی ضرورت ہوگی اور اس کو ڈیزائن کرنے اور تعمیر کے لیے وقت درکار ہوگا۔ کمپنی کے CEO کے مطابق کمپنی فی الحال دلچسپی ظاہر کرنے والے افراد سے سب میرین بنانے کے متعلق بات چیت میں مصروف ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں رام مندر کے افتتاح سے بھارتی مسلمانوں کی مشکلات مزید بڑھ گئیں، BBC نے خبردار کر دیا۔ مودی سرکار کے انتہا پسند اقدامات نے بھارت کی سرزمین مسلمانوں پر تنگ کر دی اور رام مندر کے افتتاح سے ان کی مشکلات مزید بڑھ گئیں۔ برطانوی نشریاتی ادارے BBC کے مطابق شواہد سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ایودھیا نہ صرف ہندو بلکہ مسلم تہذیب اور ثقافت کا بھی اہم مرکز ہے۔ ایودھیا میں جگہ جگہ مساجد، مقبرے، درگاہیں اور قدیم قبریں اس شہر میں مسلمانوں کی صدیوں سے آباد کاری کا پتہ دیتی ہیں۔ BBC کا کہنا تھا کہ سرکاری ریکارڈ کے مطابق ایودھیا میں 55 مساجد، 22 قبرستان، 22 مزارات اور 11 امام بارگاہیں موجود ہیں، لیکن اب مسلمانوں کے نشانات مٹانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ ایودھیا وقف بورڈ کے صدر محمد اعظم قادری کا کہنا تھا کہ رام مندر کے حق میں بھارتی سپریم کورٹ کا فیصلہ آنے کے بعد انتہا پسند ہندو مافیا کی نگاہیں مسلمانوں کے قبرستانوں پر لگی ہوئی ہیں۔ مسلمانوں کے کئی قبرستانوں اور وقف کی گئی جائیدادوں پر قبضہ مافیا ہندو تسلط جما چکے ہیں۔ اس کے علاوہ جرمن میڈیا DW نے لکھا کہ رام مندر کی مزید توسیع کا امکان ہے، جس کی زد میں مسلمانوں کے بہت سے قبرستان اور مقبرے آ سکتے ہیں۔ متنازعہ رام مندر کی تعمیر میں مذہبی قوم پرستی کی نئی بنیاد رکھتے ہوئے بھارت کی سیاست کا منظرنامہ بدل گیا ہے۔ مسلمانوں کی زمینوں اور قبرستانوں پر تیزی سے قبضہ کیا جا رہا ہے۔ رام مندر کے افتتاح کے بعد ایودھیا کے مسلمان روزگار سے بھی محروم ہو چکے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں غزہ بارودی سرنگ دھماکہ، 24 اسرائیلی فوجی ہلاک، فوری جنگ بندی کی جائے سعودی کابینہ۔ اسرائیلی فوج نے تصدیق کی ہے کہ غزہ میں حماس کے ٹھکانوں کو تباہ کرنے کے دوران بارودی سرنگ دھماکے میں اور دوسرے حملے میں 24 فوجی مارے گئے۔ ٹائمز آف اسرائیل کے مطابق غزہ کے وسطی علاقے کسوفیم کی سرحد کے نزدیک حماس کے ٹھکانوں اور ان کے زیر استعمال عمارتوں کو تباہ کرنے کے دوران بارودی سرنگ دھماکہ ہو گیا، جبکہ ٹینک کو گولہ مارا گیا۔ اسرائیلی فوج نے غزہ میں صفاقیت کی انتہا کر دی۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی النصر ہسپتال، رفح، دیر البالہ، خان یونس اور القدس ہسپتال کے اطراف میں بمباری کی گزشتہ 24 گھنٹے میں اسرائیلی فوج کے زمینی حملوں میں متعدد فلسطینی شہید ہو چکے ہیں، جس پر سعودی فرمانروا شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی زیر صدارت سعودی کابینہ کا اجلاس ہوا۔ سعودی کابینہ کا غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ۔
سعودی کابینہ نے کہا ہے کہ غزہ میں فلسطینیوں کی جبری بے دخلی کو روکا جائے، غزہ میں فلسطینیوں تک امداد پہنچانے کے اقدامات کیے جائیں، خطے میں دیر پا امن کے لیے کوششیں تیز کی جائیں۔ قطر نے کہا اسرائیلی حملے ثالثی کی کوششوں کو متاثر کر رہے ہیں۔ فرانس کے تعاون سے غزہ میں 11 ٹن امدادی سامان پہنچایا۔ اسرائیل نے حماس کے ساتھ جنگ بندی کے لیے 6 شرائط رکھ دیں، اگلے 48 گھنٹے میں پیش رفت کا امکان ہے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔